JK News। अस्सलाम वालेकुम, JK न्यूज में खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं जुनेद अंसारी। सबसे पहले आज की हेडलाइन। बारिश ने मुतासरीन मंगला डैम के लिए बनाए जाने वाले न्यू मीरपुर सिटी में तरक्याती कामों का पोल खोल दिया। ईद उल फितर के तीसरे रोज भी मीरपुर शहर और गिरदोनवाह में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ईद के तीसरे रोज दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद पहुंच गए। मुख्तलिफ वफूद से मुलाकातें। ईद उल फितर अमन, भाईचारे और खुशियां बांटने का अजीम इस्लामी त्योहार है। लॉर्ड नजीर अहमद। IG जेल खाना जात आजाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद तैयब ने कहा है कि आजाद कश्मीर की जेलों में बंद कैदी भी हमारी तरह के इंसान हैं। आजाद कश्मीर भर में होने वाली बारिशों के दौरान लैंड स्लाइडिंग, बरसाती नाले बिफर गए, जानी और माली नुकसान। ये थी आज की हेडलाइंस। खबरों की तफसील जानते हैं, लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। मीरपुर अपार्टमेंट्स, अब्बास टावर, तुसाने खाबानी जन्नत। मैं ते आनी है तुसानी आज ही मीरपुर अपार्टमेंट विच अपना अपार्टमेंट बुक कराओ। क्यों मिट्टू जी? ये पीनो ठीक भी पानी ने, फिर मौका ले लगोड़ लगा। मीरपुर अपार्टमेंट। It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments। ईद उल फितर के मौका पर मीरपुर में होने वाली बारिश ने मुतासरीन मंगला डैम के लिए बनाए जाने वाले न्यू मीरपुर सिटी में तरक्याती कामों का पोल खोल दिया। सड़कें बह गईं, बिजली के खंभे ज़मींबोस हो गए। देखते हैं JK न्यूज की ये रिपोर्ट। ईद उल फितर के मौका पर शदीद हबस के बाद अलग सुबह घंटों जारी रहने वाली भरपूर बारिश ने हुकूमत आजाद कश्मीर के दावों का पोल खोल दिया। मुतासरीन मंगला डैम रेजिंग प्रोजेक्ट के लिए बनाए जाने वाले न्यू सिटी मीरपुर में सड़कें बह गईं। कई मकामात पर लैंड स्लाइडिंग की वजह से मुजवजा प्लाट सफाई हस्ती से मिट गए। बिजली की तरसील के लिए नस्ब किए जाने वाले खंबे जमीन बोस हो गए। कई जगहों पर पानी खड़ा होने से मुतअद्दिद मिनी डैम बन गए। न्यू सिटी में आबाद मुतासरीन ने ईद की खुशियां मनाने के बजाय ईद के अयाम हालत खौफ में गुजारे, जिसके बायस न्यू सिटी में एहतजाजी मुजाहरा भी किया गया। मुतासरीन ने कहा कि कच्ची मिट्टी की भराई करके न्यू सिटी तामीर की गई है, जो कि काबिल रिहाइश नहीं है। माहिरीन का कहना है कि आसार और कराइन बताते हैं मनसूबा साजों ने साइल टेस्टिंग नहीं की, जिसके बायस बारिश आसमान से उतरते ही जमीन पर न्यू सिटी नामी जगह का सत्यानाश हो जाता है। न्यू सिटी के मकीनों का कहना है कि हुकूमत फौरी तौर पर न्यू सिटी में बारिशों से होने वाली तबाही पर तवज्जो देकर मसाइल हल करे। मुतासरीन मंगला डैम के मसाइल की असल जिम्मेदार मीरपुर की सियासी क़यादत है। वो बेशक चौधरी अशरफ हो, अवामी लीडर या इंटरनेशनल लीडर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी हो या वज़ीर आज़म चौधरी मजीद, ये सब जो है ये अपने मफादात के लिए इनकी जंग जो है वो हमेशा अपने मफादात के लिए रही है। और मुतासरीन मंगला डैम के लिए इनका किरदार जो है बड़ा मशकूक है। ये वापडा के लिए काम कर रहे हैं, इनको मुतासरीन की कोई फिक्र नहीं है। बैरिस्टर साहब की खाई नालियां खड़िया सैक्टर ईच ते डीच तो उठा उन्हें आखे जी असा बड़े सहूलत दे कुछ नहीं, सब मुनाफिक नो, सब टोट मीर जाफर ते मीर सादिक मैं इस बाद और क्या आख सकता। वापडा हमारी बात नहीं सुन रहा और वो अपनी जिद पे कायम है कि हमने 1242 तक पानी भरना है, जो कि किसी सूरत फिजिबल नहीं है, ना ही ज़मीनी लिहाज से और ना ही आबादी के लिहाज से। जो पीपल्स पार्टी वाले चौधरी मजीद ने कोऑर्डिनेटर और जो गद्दार हमारे मुतासरीन डैम में पैदा किए हैं 20-25 हज़ार रुपये देकर, इनको हम बेनकाब करेंगे। जो चौधरी मजीद की साजिशें हैं, जब तक लोगों के मुतासरीन मंगला डैम के मसाइल हल नहीं होंगे
تو ہم لوگ خاموش سے نہیں بیٹھیں گے۔ متاثرین منگلا ڈیم کو جو آبادکاری سے پہلے جاڑنے کی سازشیں ہو رہی ہیں حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے اور وابڈا کی طرف سے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم جب لوگوں میں بیٹھتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کا لیڈر جو بہت بڑا سلطانی ٹولہ ہے تو وہ آپ کے لیے کچھ نہیں کرتا، تو ہم جو اپنا مجید صاحب ہیں وہ ان کے گھر آپ جو ہے گندم کے دانے جو بھی بیچتے ہیں، تو اس لیے بیرسٹر صاحب کو شرم آنی چاہیے کہ ہمارے حق میں وہ بات کریں، تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ پھر تعاون کریں۔ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو ہم آئندہ کے بعد ان کے ساتھ بالکل تعاون نہیں کریں گے۔ 2002 میں یہ سروے کرتے ہیں اور آج دیکھیں اس وقت 5 لاکھ روپیہ ہمارا جو ہے معاوضہ بنا تھا، آج دیکھیں اس کا مہنگائی کا آج دیکھیں کہ اس وقت اینٹیں جو تھی 1600-1700 روپیہ ہزار تھی، آج جو اینٹ ہے وہ جو ہے 5,500-6 ہزار روپیہ ہزار ہو گیا ہے۔ تو ہمارے کون سا ناجائز مطالبہ ہے؟ ہمارے سامنے آئیں، ہمارے ساتھ بات کریں، ہماری وہ بات مانتے بھی ہیں، وہ مان بھی جاتے ہیں، لیکن وہ جب جاتے ہیں اسلام آباد جاتے ہیں، پنڈی کسی جگہ جاتے ہیں، وہ ادھر جا کر مکر جاتے ہیں، ادھر آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے مطالبے جائز ہیں۔ اور یار جائز ہے تو مانو، کیوں نہیں مانتے ہمارے مطالبے؟ یہ 1242 لیول کا جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے چڑھانے کا پانی، یہ ہم کبھی بھرنے نہیں دیں گے۔ ہمارے جب تک مطالبات پورے نہیں ہوں گے ہم ادھر جو ہے نا کبھی سٹی میں نہیں جائیں گے۔ عید الفطر کے تیسرے روز بھی میرپور شہر اور گرد و نواح میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، صارفین کو مشکلات کا سامنا۔ عید الفطر کے تیسرے روز بھی میرپور شہر اور گرد و نواح میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری رہا، جس سے لوگوں کی عید کی خوشیاں ماند پڑ گئیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ حکومت آزاد کشمیر نے عید کے دنوں میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا اعلان کر رکھا تھا، لیکن حکومتی اعلانات کے برعکس آزاد کشمیر بھر کی طرح میرپور اور گرد و نواح میں بھی عید کے پہلے اور دوسرے روز کی طرح آج تیسرے روز بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ میرپور، کوٹلی، بھمبر، باغ، پنچ، سدنوتی، رولا کوٹ اور مظفر آباد سمیت دیگر علاقوں میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث عید الفطر پھیکی پڑی رہی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید عید کے تیسرے روز دارالحکومت مظفر آباد پہنچ گئے۔ پی ایم ہاؤس مظفر آباد میں مختلف وفود سے ملاقاتیں، عید کی مبارکبادیں دیں اور وصول بھی کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید نے عید الفطر کا پہلا روز میرپور، دوسرا روز اسلام آباد میں گزارا، جبکہ تیسرے روز وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید لوگوں سے ملنے کے لیے دارالحکومت مظفر آباد پہنچ گئے، جہاں انہوں نے مختلف وفود سے ملاقاتیں کی اور باشندگان ریاست جموں و کشمیر کو عید کی مبارکبادیں دیں اور عید کی مبارکبادیں وصول بھی کی۔ اس موقع پر چودھری عبدالمجید نے ملنے والے وفود سے بات چیت کرتے ہوئے جہاں لوکل مسائل سنے، وہیں مسائل کے حل کی یقین دہانیاں بھی کروائیں۔ چودھری عبدالمجید نے پیپلز پارٹی کے ویژن پر بھی گفتگو کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے ایک سالہ حکومتی کارکردگی کو عوام کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے ایک سال میں بھرپور کام کیا ہے۔ ریاست جموں و کشمیر کے عوام کی خدمت کر کے حکومت کوئی احسان نہیں کر رہی، بلکہ اس اعتماد پر پورا اتر رہی ہے جو اعتماد لوگوں نے ووٹ دے کر پیپلز پارٹی کو اقتدار کے ایوانوں میں داخل کر کے کیا ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ گزشتہ حکومتوں پر بھی ریاست کے عوام نے اعتماد کیا تھا، مگر ان حکومتوں نے ریاست کی تعمیر و ترقی اور عوامی اعتماد کو پس پشت ڈال کر صرف اقتدار کے مزے لیے اور کرپشن کا بازار گرم کیے رکھا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے مظفر آباد میں شعاعی میں آسمانی بجلی گرنے سے متاثر ہونے والے 35 خاندانوں سے ملاقاتیں بھی کی، انہیں راشن تقسیم کیا گیا۔ وزیر اعظم نے فوری طور پر ان کی بحالی کے احکامات بھی دیے ہیں۔ بعد ازاں وزیر اعظم آزاد کشمیر نے شاہراہ نیلم کی بندش کا کامسر کے مقام پر دورہ کیا اور فوری طور پر سڑک کھولنے کے لیے متعلقہ محکمے کو حکم دیا ہے۔ ہاؤس آف لارڈز برطانیہ کے تاحیات رکن لارڈ نذیر احمد نے عید الفطر کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ عید الفطر امن، بھائی چارے اور خوشیاں بانٹنے کا عظیم اسلامی تہوار ہے۔ مسلمان اپنا اسلامی تشخص اجاگر کر کے دنیا کو امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں۔ لارڈ نذیر احمد نے عید کے موقع پر تارکین وطن رہنماؤں سے بھی ملاقاتیں کی۔ برطانوی ہاؤس آف لارڈز کے تاحیات رکن برطانوی پارلیمنٹ کی کشمیر کمیٹی کے چیئرمین لارڈ نذیر احمد نے عید الفطر کے موقع پر اپنے پیغام میں امت مسلمہ کے لیے خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ عید کے پرمسرت موقع پر قوم کو استحکام پاکستان کے لیے دعائیں مانگنے کی ضرورت ہے۔
اسلام نے عید کی خوشی دے کر پوری دنیا میں امن بھائی چارے کا پیغام دیا ہے۔ لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ مسلمان اپنا اسلامی تشخص اجاگر کر کے دنیا کو امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں۔ عید کے موقع پر لارڈ نذیر احمد سے تارکین وطن رہنماؤں دل پذیر چودھری برسٹر عابد حسین، مسلم لیگ نون برطانیہ کے صدر زبیر گل نے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ کشمیریوں کی حقیقی عید آزادی ملنے پر ہوگی۔ بھارت اپنی روایتی ہٹ دھرمی کو چھوڑ کر کشمیر کو آزادی دے۔ لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ مسلمان عید کی خوشیوں میں برما کے مظلوم مسلمانوں کو کسی صورت نہ فراموش کریں۔ لارڈ نذیر احمد نے JK نیوز کی عید نشریات کی بھی تعریف کی ہے۔ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم اور آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے صدر سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ نیلا بٹ سے چلنے والی تحریک نہ صرف آزادی کشمیر کی جدوجہد ہے بلکہ پاکستان کے دفاع کی تحریک بھی ہے، اور اگر اس جدوجہد کا آغاز نہ ہوتا تو آج بھارتی فوجیں آزاد کشمیر کے پاکستان کو ملانے والے ہر راستے پر موجود ہوتی۔ آزاد کشمیر کے تاریخی مقام نیلا بٹ میں مشل بردار ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے سردار عتیق احمد خان کا کہنا تھا کہ بھارت اپنی 7 لاکھ سے زائد فوج مقبوضہ کشمیر سے پیچھے ہٹانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کی طرف سے پاکستان کو کشمیر کے محاذ پر شدید خطرات لاحق ہیں۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ 23 اگست 1947 کو نیلا بٹ سے جو مشل سردار عبدالقیوم خان نے جلائی تھی 65 سال بعد بھی آزاد کشمیر کے نوجوانوں نے روشن رکھی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیلا بٹ کے نوجوانوں نے آج یہ مشلیں روشن کر کے ثابت کر دیا ہے کہ کشمیر کی مکمل آزادی تک یہ شمع روشن رہے گی۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ مسلم کانفرنس کمزور ہو گئی ہے وہ دیکھ لیں کہ 65 سال بعد یوم نیلا بٹ کی تقریبات کا آغاز 3 روز قبل بھرپور جوش و جذبے سے ہو گیا ہے۔ نیلا بٹ کی تحریک بنیادی طور پر ریاست جموں و کشمیر کی تحریک ہے، آزادی کی تحریک ہے۔ نیلا بٹ کی تحریک پاکستان کے دفاع کی تحریک ہے۔ یہ اگر نیلا بٹ کی تحریک نہیں ہوتی تو آج لائن آف کنٹرول جو ہے وہ نیلا بٹ سے گزر رہی ہوتی، کوالہ سے گزر رہی ہوتی، مانسیرا کے دروازے سے گزر رہی ہوتی، یہ ٹانڈے اور گجرات سے گزر رہی ہوتی، یہ بکوٹ سے اور بری سے اور یہ اس سے گزر رہی ہوتی، یہ بری کا جو پرلا علاقہ کوٹے کا علاقہ وہاں سے گزر رہی ہوتی۔ یہ تحریک جو ہے یہ پاکستان کے دفاع کی تحریک ہے، یہ آزادی کی تحریک ہے، حریت کی تحریک ہے، حق خود ارادی کی تحریک ہے، اور اسے ساری قوم کو منانا چاہیے۔ IG جیل خانہ جات آزاد کشمیر چودھری محمد طیب نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر کی جیلوں میں بند قیدی بھی ہماری طرح کے انسان ہیں، انہیں بہتر بنیادی سہولیات مہیا کرنے کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ یہ بات انہوں نے سینٹرل جیل میرپور کے دورہ کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ IG جیل خانہ جات نے کہا کہ قیدیوں کو ممکنہ سہولیات مہیا کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کے لیے حکومت بھرپور اقدامات اٹھا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر بھر کی جیلوں میں اصلاحات لائیں گے، ضلعی مقامات پر عمارتیں تعمیر کریں گے اور جیلوں کے نظم و نسق میں مزید بہتری لائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جیل ملازمین کے مسائل بھی ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر IG جیل خانہ جات نے جیل کا دورہ کرتے ہوئے قیدیوں سے ملاقاتیں کی اور معمولی جرائم میں قید 8 قیدیوں کی سزاؤں کو ختم کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، مزید خبریں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میرپور اپارٹمنٹس عباس ٹاور تسانے خوابانی جنت میں تے آنی ہے تسانی آج ہی میرپور اپارٹمنٹ وچ اپنا اپارٹمنٹ بک کراؤ۔ کیوں مٹو جی؟ یہ پینو ٹھیک بھی پانی نے پھر موقع لے لپون لگا۔ میرپور اپارٹمنٹ It's like living at home, away from home. میرپور اپارٹمنٹس۔ خبر نامے میں دوبارہ خوش آمدید۔ آزاد کشمیر بھر میں ہونے والی بارشوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور برساتی نالوں کے بفر جانے سے جانی و مالی نقصان، متاثرین شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ آزاد کشمیر کے طول و عرض میں عید الفطر کے دوران شروع ہونے والی بارشوں کا سلسلہ عید کے تیسرے روز بھی جاری رہا۔ میرپور، مظفر آباد، راولا کوٹ اور باغ سمیت کئی علاقوں میں موسلا دھار بارش کے باعث سڑکوں پر پانی کھڑا ہو گیا۔ کئی ایک مقامات پر پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہوا۔ ضلع باغ کے نواحی علاقے میں بارش کے باعث مکان کی چھت گرنے سے 3 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ گھروں میں پانی داخل ہونے سے لاکھوں روپے کا قیمتی سامان تباہ و برباد ہو کر رہ گیا۔
मुजफ्फराबाद में शुआई के मकाम पर आसमानी बिजली गिरने से 35 खानदान मुतासर हुए, जबकि मुजफ्फराबाद से नीलम जाने वाली मैन शाहरा कामसर के मुकाम पर लैंड स्लाइडिंग के बायस बंद होगी, जिससे आजाद कश्मीर के जिला नीलम का मुजफ्फराबाद से जमीनी राब्ता मुनक़ते हो गया। आजाद कश्मीर के वाहिद अमराज कल्ब के इदारे कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मीरपुर में तीसरे मरहले की तोसी का काम तकमील के मराहिल में। हाजी मोहम्मद सलीम बानी इदारा अमराज कल्ब पूरी दुनिया में आबाद कश्मीरियों के लिए एक रोशन मिसाल हैं। देखते हैं ये रिपोर्ट। मारूफ कारोबारी और समाजी शख्सियत हाजी मोहम्मद सलीम ने आजाद कश्मीर का सबसे पहला कार्डियोलॉजी सेंटर बनाकर एक रोशन मिसाल कायम की है। KIC में अब तीसरे मरहले पर मजीद तोसी का काम शुरू कर दिया गया है। 10 साल के अरसा में KIC में लाखों मरीजों को इमरजेंसी कार्डियक केयर की सहूलियात मुहैया की गई हैं। मीरपुर, भिम्बर, कोटली, डडियाल से लेकर पूरे आजाद कश्मीर और सूबा पंजाब के मुल्का इजला, जेहलम, गुजरात और गुजरान तक की 1 करोड़ के करीब आबादी के लिए KIC किसी नेमत से कम नहीं। हाजी मोहम्मद सलीम, KIC के डॉक्टर्स और DHQ अस्पताल मीरपुर के MS डॉक्टर मुश्ताक चौधरी ने मिलकर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की एक रोशन मिसाल कायम की है। मुकामी मुखय्यर हजरात और दोहरी शहरियत रखने वाले पाकिस्तानी और कश्मीरी अगर KIC की मजीद मदद करें तो यहाँ एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, ओपन हार्ट सर्जरी और दीगर ऑपरेशन भी शुरू किए जा सकते हैं। समाजी शख्सियत हाजी मोहम्मद सलीम ने मादा परस्ती के इस दौर में खिदमत इंसानियत का सफर जारी रखा है। कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मीरपुर उन तमाम लोगों के लिए खुला सबक और रोशन मिसाल है जो फलाह बहबूद के कामों में अपना हिस्सा डालना चाहते हैं। वो जगह उन्होंने दी जब 1 साल 1.5 साल के बाद, तो फिर यहाँ पर ये पहला यूनिट 2002 में मुकम्मल हुआ। 1 साल के तो सरदार सिकंदर याद साहब ने, मैं मुख्तसर बताऊंगा ना, इफ्ता हुआ, फिर इसको चलाया गया और अच्छे तरीके से ICU तक के इलाज के लिए, जहाँ ये जो अच्छा, अभी हाजी साहब ये बताएंगे कि ये इदारा 100 बेडेड है, 100 बिस्तरों के करीब इदारा है। अभी सुना है मजीद आप इसमें एक्सटेंशन भी कर रहे हैं, आपने मजीद जो है इसमें तामीर और तोसी शुरू की है, तो आप क्या चाहते हैं कि फ्यूचर में, मुस्तकबिल में यहाँ दिल के ऑपरेशन हो क्या हो? यहाँ देखिए, ये ये जनरल वार्ड जो बनाई गई है, ये 2010 के एंड में शुरू की थी, 1 साल में मुकम्मल हुई। और इसलिए कि मुझे पता चला था 2010 में कि कुछ मरीजों को ये वापस कर रहे हैं कि जगह नहीं है, तो मैंने ये वार्ड बना दी 40 बेडों की। इसका इफ्ताह हो गया। बेहतरीन किस्म का 150 बेड का एक यूनिट हमारे पास बन गया है। तो बेसिकली ये हॉस्पिटल जो है, इसका वर्कलोड का है कि कम से कम 1400-1500 मरीज़ पर डे आउटडोर की इसकी स्ट्रेंथ है जो यहाँ पर आती है। और हम सेकेंडरी केयर लेवल और सम टर्शरी केयर लेवल की तमाम फैसिलिटीज़ जो है ना, वो लोगों को वो ऑफ़र कर रहे हैं। मारूफ कारोबारी शख्सियत चौधरी ज़हूर हुसैन ने कहा है कि ईद उल फितर दूसरों को अपनी खुशियों में शरीक करने का नाम है। मुसलमानों ने बरतानिया में अपने मुस्बत रवैये से ऐसा तासुर कायम किया है कि अंग्रेज भी ईद की खुशियों में शरीक होते हैं। आजाद कश्मीर और बरतानिया की मारूफ कारोबारी और समाजी शख्सियत चौधरी ज़हूर हुसैन ने ईद उल फितर के मौका पर JK न्यूज को अपना खुसूसी पैगाम देते हुए कहा कि ईद उल फितर एक खुशी का दिन होता है। ईद की हकीकी खुशी ये है कि दूसरों को अपनी खुशियों में शरीक किया जाए। इंसानियत का दुख दर्द बांटने वाले अजीम लोग होते हैं। चौधरी ज़हूर हुसैन ने कहा कि बरतानिया में आबाद तारकीन वतन मुसलमानों ने अपने मुस्बत तर्ज अमल से ऐसा तासर कायम किया है कि अब ईद की खुशियों में गैर मुस्लिम अंग्रेज भी शरीक होकर मुसलमानों को मुबारकबादें पेश करते हैं। चौधरी ज़हूर हुसैन ने ईद के मौका पर उम्मत मुस्लिमा से अपील की कि वो अपनी खुशियों में ईद के दिनों और दूसरे आम अय्याम में भी बतौर खास ऐसे अफराद को शरीक करें जो ईद की खुशियां मनाने से कासर होते हैं। इससे अल्लाह ताला भी राजी होंगे और खुशी भी दोबाला हो सकेगी। इसी के साथ आज के खबरनामे से जुनेद अंसारी को दीजिए इजाजत। मजीद खबरों और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। अल्लाह नगेबान।